जिगरी दोस्त ना बनो। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो, यानी अल्लाह तुम्हें रोक रहा है। अगर फिर भी तुम बाज ना आए ए ईमान वालों, तो ये फिर अल्लाह के तकवा के खिलाफ है ये बात। जब तुम्हें रोक दिया गया है तो फिर उसकी पाबंदी। इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम मोमिन हो तो ईमान का तकाजा है कि अल्लाह का तकवा अख्तियार करो। तकवा विका से बना है। विका का मतलब होता है रोकना या रुक जाना। अब इस्लामी इस्तिलाह में इसका मतलब होता है अल्लाह की नाफरमानी से अपने आप को भी रोकना, दूसरों को भी रोकना, यानी जहाँ जहाँ तक बस चलता है ना। ये लफ्ज़ बड़ा मुख्तसर इस्तेमाल किया, कू, अल्लाह ताला ने फरमाया बचाओ, कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, अपने आप को और अपने अहल अयाल को आग से बचाने की फिक्र करो। और आग से बचने का एक ही रास्ता है कि ईमान का रास्ता अख्तियार किया जाए। तो या अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ए ईमान वालों अपने आप को और अपने अहल अयाल को आग से बचाने की फिक्र करो। तो बहरहाल वत्तकुल्लाह, अल्लाह का तकवा अख्तियार करो, अल्लाह की नाफरमानी से बचो। इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम वाकई मोमिन। अब इनकी एक शरारत देखें क्या थी। वइज़ नादैतुम इलस्सलाति, जब तुम अज़ान देते हो, यानी जब तुम नमाज के लिए मुनादी करते हो, जब आवाज़ देते हो, अहले ईमान को नमाज के लिए बुलाते हो, इत्तख़ज़ूहा हुज़ुवा व लाइबा, तो वो उसका मजाक उड़ाते हैं और उसे लाइबा, खेल में उड़ा देते हैं, यानी उसके अल्फाज को बदलते हैं, तमस्खुर उड़ाते हैं, तरह तरह से जो उसका बस चलता है उसके मुताबिक ये करते हैं। हालांकि मोमिन तो कान खड़े हो जाते हैं जब अजान की आवाज़ उसकी कान में पड़ती है कि अब मेरे रब ने मुझे पुकारा है, अब मेरी आजमाइश का वक्त आ गया है। एक तरफ कारोबार है, एक तरफ बाल बच्चे हैं और मसरूफियात हैं, दूसरी तरफ अल्लाह की पुकार है, तो वो सब कामों से दस्तबरदार हो जाता है कि अल्लाह की पुकार सबसे बड़ी है छोड़कर। और फिर हर कलमे का जवाब देता है, हर एक का। देखिए अज़ान का जवाब आप सब जानते हैं। तो ये कैफियत होती है, तैयारी शुरू कर देता है, वज़ू करता है, अल्लाह के घर की तरफ फसअू इला ज़िक्रिल्लाह, जैसे है ना नमाज जुमा के लिए कि जब नमाज जुमा के लिए तुम्हें पुकारा जाए तो फसअू इला ज़िक्रिल्लाह, तो अल्लाह की याद की तरफ दौड़ो, लपको, छोड़ दो सब काम। तो ये है कि मोमिन की तो ये कैफियत होती है। जबकि ये लोग मजाक उड़ाते थे अज़ान के कलमात का। ज़ालिका बिअन्नहुम कौमुन ला याक़िलून, और ये रवैया इनका इस वजह से है कि ये लोग अकल नहीं रखते। अकल का तकाजा तो ये है कि सब काम छोड़ दो, अल्लाह की तरफ दौड़ो, अल्लाह की तरफ हाज़िरी का वक्त है, इसमें हाजिर हो जाओ। जैसे कि फ़ौज में जब बजता है ना बिगल परेड के लिए, किस तरह से सारे फ़ौजी तैयारी करके फ़ौरन दौड़ते हैं, मैदान में जमा हो जाते हैं। और जो नहीं आता है इसका मतलब ये है कि वो बागी है, वो सरकश है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में इतनी पाबंदी थी नमाज की कि मुनाफिकीन को भी अपना निफाक छुपाने के लिए मस्जिद में आना पड़ता। जो नहीं आता था उसके बारे में यही समझा जाता था कि ये अब ईमान से खारिज हो गया, नहीं इस हमारे साथ नहीं है। तो अपने निफाक को छुपाने के लिए वो मस्जिद में आते थे। तो फरमाया जा रहा है कि ये लोग अकल नहीं रखते। कुल या अहलल किताब, कह दीजिए अहले किताब, हल तन के मुँह ना मिन्ना, क्या तुम हमसे इस बात पर बिगड़ रहे हो? यानी हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? कोई तुम्हारा बाप उजाड़ा है, कोई तुम्हारा बाप मारा है, हमने क्या है? तुम अपना किए जाओ, अगर नहीं हमारी दावत कबूल करते हमें अपने रास्ते पर चलने दो, अपने रास्ते पर। तो हल तन के मुँह ना मिन्ना, कि क्या तुम हमसे सिर्फ इस बात पर बिगड़ते हो, इल्ला अन आमन्ना बिल्लाहि, सिवाय इसके कि हम तो अल्लाह पर ईमान ले आए। अल्लाह ने जो दावत भेजी अपने पैगंबर के ज़रिए से, हमने उसको हक जाना, सच जाना, लिहाजा हमने उसको कबूल कर लिया। तुम्हारी मर्ज़ी, तुम मानते हो मानो, नहीं मानते ना मानो। लना अमालुना वलकुम अमालुकुम, है सीधी बात है। हमारे लिए हमारे अमाल, तुम्हारे लिए तुम्हारे अमाल। हम तुम्हें दावत दे रहे हैं, हम तुम्हारे साथ हमदर्दी कर रहे हैं, नहीं मानते तो भाई फिर तुम्हारी मर्ज़ी को ज़बरदस्ती तो नहीं है। अल्लाह ताला ने तो वाज़ेह ऐलान फरमाया कि ला इकराह फिद्दीन, दीन में कोई जबर नहीं है, दीन को अख्तियार करना। कद तबय्यना रुश्द मिनल गई, रुश्द को गई से छांट दिया अल्लाह ताला ने, यानी हक बात को नाहक से अल्लाह ने वादे करके रख दिया है। कद तबय्यना रुश्द मिनल गई फमन यकफुर बित्तागूत,
بس جو طاغوت کا انکار کرتا ہے، طاغوت اللہ کی سرکش ہستیاں، باغی ہستیاں، جو سرکش ہستیوں کا انکار کرنے والا ہے، فَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ، اور اللہ پر ایمان لانے والا ہے، فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَىٰ، اس نے تو ایک بڑے مضبوط سہارے کو پکڑ لیا، لَن انفصام لَهَا، جو کبھی اس سے ٹوٹنے والا نہیں۔ یعنی اتنا بڑا مضبوط سہارا ہے جس نے اللہ کی دعوت کو قبول کر لیا، اور وہ سہارا کبھی مایوس نہیں کرے گا انہیں۔ تو محترم بھائیوں، ان کو سمجھایا جا رہا ہے کہ اے اہل کتاب، کیا تم ہم سے اس بات پر بگڑے ہوئے ہو، الا ان آمنا باللہ، کہ ہم اللہ پر ایمان لائے، وما انزل الینا، اور اس تعلیم پر جو اللہ نے ہماری طرف اتاری ہے اس پر ہم ایمان لائے ہیں، وما انزل من قبل، اور اس پر بھی ہم ایمان رکھتے ہیں جو اس سے پہلے اللہ نے نازل فرمائی، یعنی تمام کتابیں برحق ہیں اللہ تعالیٰ کی، تمام پیغمبر اللہ کے برحق ہیں، ہم سب کو مانتے ہیں، سب پر ہمارا ایمان ہے۔ وَأَنَّ أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ، لیکن ہم دیکھتے یہ ہے کہ تم میں سے اکثر لوگ فاسق ہیں، فاسق نافرمان ہیں، یعنی اللہ کی دعوت پہ لبیک کہنے والے نہیں، یعنی اللہ نے جو دعوت ان کی طرف بھیجی تھی، آپ دیکھیں کہ انہوں نے کیا کیا حشر کیا، بڑی بڑی نشانیاں دیکھنے کے باوجود بھی سرکشی اور بغاوت اختیار کی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں دیکھ لیں کیا کیفیت تھی، مصر میں غلام کی حیثیت تھی، جو ان کے نسل میں لڑکی پیدا ہوتی اس کو ہی زندہ چھوڑتے تھے، جو لڑکا پیدا ہوتا قتل کر دیا جاتا، اور ڈر تھا اس بات کا کہ اب یہ بنی اسرائیل کی قوم ختم ہو جائے گی۔ اگر 30-40 سال تک یہی سلسلہ چلتا رہتا تو کیا ہوتا، ہر لڑکا قتل ہوتا رہتا، اگلے لوگ جو تھے فوت ہوتے رہتے، بنی اسرائیل تو ختم ہو جاتی قوم۔ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے ان کو اس غلامی سے نجات دلائی، اور کتنی نشانیاں دکھائیں، دیکھیں جب لے کر نکلے ہیں، پیچھے دشمن آ گیا، آگے جو ہے وہ سمندر آ گیا، کیا امید تھی بچنے؟ اللہ نے کتنی بڑی اپنے نشانی کی قدرت کا مظاہرہ کیا کہ موسیٰ کا حکم دیا کسی پر دریا پر اپنا لاٹھی مارو، اور دیکھیں کس طرح سے راستہ بن گیا اس کے اندر۔ قوم بنی اسرائیل جو بڑی تعداد میں تھی، کوئی معمولی نہیں تھی، کوئی لاکھوں کی تعداد میں، موسیٰ علیہ السلام کی قیادت میں اس راستے سے نکلی، اور ان کی آنکھوں کے سامنے، یعنی قوم بنی اسرائیل کی آنکھوں کے سامنے جب فرعون اس کا لشکر آیا، دیکھیں کیا اشر ہوا اس کا۔ اور پھر جب وہ میدان میں گئے، پانی کی ضرورت پڑی، کس طرح سے ایک خوش چٹان سے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ کو حکم دیا کہ اس چٹان پر اپنا عصا مارو، تو کیا ہوا، اس سے ایک نہیں 12 چشمے پھوٹ پڑے، کیونکہ 12 قبیلے تھے، پتہ تھا ان کی فطرت کا کہ یہ لڑیں گے پھر آپس میں، ہر قد علم کل اناس مشربہم، یہ آتا ہے پورا پکڑ، ہر گروہ نے اپنا اپنا مشرب جو ہے وہ پہچان لیا، علیحدہ علیحدہ ہر ایک کے لیے اللہ تعالیٰ نے وہ چشمہ جاری کیا۔ تو اتنی بڑی نشانیاں دیکھ چکے تھے، پھر بھی سرکشی، پھر بھی بغاوت، پھر بھی اللہ کے دین کے ساتھ ہنسی مذاق ٹھٹا، یہ کوئی زیب دیتا تھا اس کو۔ تو فرمایا جا رہا ہے کہ کل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان سے کہہ دیں، حل انبئکم بشر من ذالک مثوبۃ، کہ کیا میں تمہیں بتاؤں اس بدترین ٹھکانے کے حوالے سے، یعنی اس رویے کا جو ٹھکانہ ہے وہ بدترین ٹھکانہ ہے، اللہ کی دعوت کو چھوڑ کر کسی اور چیز کو۔ کل کہہ دیجئے، حل انبئکم بشر من ذالک مثوبۃ عند اللہ، اللہ کے ہاں جو بدترین ٹھکانہ ہے، کیا میں اس کے بارے میں بھی تمہیں بتاؤں، اس رویے کو اختیار کرنے کا جو ٹھکانہ ہے۔ من لعنہ اللہ، کہ جن پر اللہ نے لعنت کی، بدترین ٹھکانہ ہے ان کا، جن کو اللہ نے اپنی رحمت سے دور کیا۔ من لعنہ اللہ وغضب علیہ، اور ان پر اللہ کا غضب ٹوٹا۔ کیسا خاصا غضب آیا، دیکھیں ابھی میں نے ایک مثال دی ہے کہ اللہ کا غضب قوم فرعون پر دیکھیں کیا، اور بنی اسرائیل پر بھی آیا، یعنی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ انہوں نے کیا، اللہ تعالیٰ نے ان میں سے ان لوگوں کی شکلیں بدل دی۔ وَكُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ، یہ الفاظ آتے ہیں، کہا گیا کہ اب تم ذلیل بندر بن جاؤ، ان کی شکلیں بدل دی۔ تو اللہ کا غضب ان پر ٹوٹا۔ وَجَعَلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ، اور ان میں سے بعض لوگوں کو اللہ نے بندر اور خنزیر بنا دیا، ان کی شکلیں بنا دی۔ وَعَبْدَ الطَّاغُوتِ، اور طاغوت کے بندے بن کر رہے۔ اولئک شر مکانم،
تو ایسے لوگوں کے لیے بدترین ٹھکانہ ہے وَأَضَلُّوا عَنْ سَوَاءِ السَّبِيلِ، اور وہ سواء سبیل کو گم کر دور نکل گئے۔ سواء سبیل سیدھے راستے کو کہتے ہیں، صحیح راستہ، صحیح منزل۔ تو صحیح منزل سے وہ کیا ہو گئے؟ بھٹک گئے، دور نکل گئے، گمراہی کی طرف چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ کا اصول یہ ہے، اللہ کا قانون یہ ہے کہ وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا، جو لوگ ہمارے راستے کی طرف آنے کی کوشش کریں گے، جدوجہد کریں گے، لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، ہم ضرور انہیں اپنے راستے کی ہدایت دیں گے۔ اور جو راستے کی طرف نہ آنا چاہے، اللہ کو کیا پڑی ہے کہ زبردستی ہدایت دے، لوگوں کے پیچھے پیچھے لے کر پھرے اپنی ہدایت، اپنی کتاب، یہ اللہ کا طریقہ نہیں۔ تو والذین جاہدوا فینا، جو لوگ ہمارے راستے کی طرف جدوجہد کریں گے، لنہدینہم سبلنا، ہم ضرور انہیں اپنے راستے کی ہدایت دیں گے۔ اور جو نہیں آنا چاہتا وہ جائے بھٹکے، پھر اپنا انجام جو ہے وہ خود ہی بھگتے گا، اس چیز جائے۔ اللہ تعالیٰ آیات کو سمجھنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ اللہم انک عفو کریم تحب العفو فاعف عنا۔ اللہم من احییتہ منا فاحیہ علی الاسلام ومن توفیتہ منا فتوفہ علی الایمان۔ یا شافی الامراض اشف مردانا و مرضى المسلمین، یا قاضی الحاجات اقض حاجاتنا و حاجات المسلمین۔ اللہم اعز الاسلام والمسلمین، اللہم دمر اعداء الدین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین۔